جی اس وقت میں موجود ہوں، یہ پلوسی تلرزئی کا علاقہ ہے اور ایک شخص جو ہے حفیظ اللہ اس علاقے میں جان مار چکا ہے ڈینگی کے حوالے سے۔ یہاں پہ لوگ شکایت کرتے ہیں کہ اس علاقے میں، یہ ٹونتری کا علاقہ ہے اور اس علاقے میں کوئی اسپرے نہیں کیا گیا، تاکال سے نزدیک ہی ہے لیکن اس علاقے میں اسپرے نہیں کیا گیا۔ اس کے جو ناظم ہیں ان کے متعلق ان سے بات کرتے ہیں کہ کیا صورتحال ہے، کیوں نہیں کیا گیا، ان سے بات کریں گے۔ اچھا سر، کیا کہیں گے آپ کا علاقے میں آج ڈینگی کی سے موت ہو چکی ہے، کچھ لوگ بیمار بھی ہیں اسپتال میں، کیا کہیں گے آپ؟ سب سے پہلے تو میں کنڈیم کرنا چاہتا ہوں اس موزر جو ہے نا یہ بیماری ہے، اور یہ جو ہے نا، اور اس کے علاوہ میں جو ہے نا میرا جو ہے بالکل اپنے گلہ شکوہ جو ہے اپنی حکومت سے ہیں۔ میں پی ٹی آئی کا ڈسٹرکٹ پشاور کا وائس پریزیڈنٹ رہ چکا ہوں یوتھ کا، اور ابھی جو ہے نا علاقے کا ناظم ہوں۔ جناب میرے پاس ابھی جو ہے نا میرے ساتھ 13 کونسلر حضرات ہیں اور ایک ناظم نیب ناظم ہے۔ جناب علی، ابھی تک یہ 13 کونسلر حضراتوں میں یہ کس طرح میں بانٹ لوں؟ ایک ہی بوتل مجھے صرف ملی ہے، اسی سے تو بالکل گزارا نہیں ہو رہا۔ حالات تو آپ کے سامنے، ایک فوتگی ہو چکی ہے اور اس کے علاوہ ابھی تک سینکڑوں بیمار ہیں، ہسپتال میں پڑے ہوئے ہیں۔ لہٰذا ہم اپنے حکومت سے میں مطالبہ کرنا چاہتا ہوں، اور مطالبہ یہ ہے کہ خدا را ٹاؤن 3 پر رحم کرے، ٹاؤن 3 پر رحم کرے، ہمارے عوام پہ رحم کرے۔ ہم عوام کو کیا جواب دیں گے؟ جی جی، یہ اس علاقے کے منتخب ناظم ہیں، ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، اور وہ شکایت کرتے ہیں کہ جی ان کے پاس 13 کونسلر ہے، بہت بڑا علاقہ ہے، لیکن جو اسپرے کی صرف ایک بوتل دی گئی ہے، وہ کس طرح مینج کریں گے؟ اور صورتحال اس علاقے میں، یہاں پہ فوتگی ہوئی ہے اور یہ تعداد جو ہے بڑھنے کا خدشہ ہے، کیونکہ یہاں پہ لاروا جو ہے جو ڈینگی کا ہے محکمہ صحت کی ٹیموں کو مل چکا ہے۔ جی